5 साला बेटी को जब मारा होगा, उन बाकी के 2 बच्चों ने तो देखा होगा। इसके हाथ नहीं कांपे, इसकी रूह नहीं कांपी। इस औरत ने जिस तरह छुरियां अपने बच्चों पर चलाई है ना, इसको ऐसी सजा दें कि एक दफा दोबारा लोग हिल के रह जाए। ये माँ नहीं है, इसको डायन कहें। इस औरत ने माँ ममता पर सवाल उठा दिया। खातून ने 3 दिन पहले मेरे से छुरी ली है। बच्चों का जो चच्चा है उसके साथ ताल्लुकात भी हैं। अच्छा मैम, बहुत से अफसोसनाक वाक़यात तो हम सुनते आए हैं और ख़वातीन के हवाले से आप अक्सर औक़ात जो हैं बताती भी हैं कि ख़वातीन अब जो हैं वो बड़ी पत्थर दिल होती जा रही है, लेकिन एक माँ का इस तरह का कदम उठाना, इस हवाले से क्या कहती हैं और ये क्या वाक़या क्या है? बिल्कुल जी, माँ के ऊपर तो बहुत सारे सवाल उठ गए, माँ के रिश्ते पर उठ गए, ममता पर बहुत सारे सवाल उठ गए जब ये केस सामने आया। और कल हर किसी के कान यही सुनना चाहते थे कि ये सब कुछ करने वाले घर वाले ना हों। लेकिन दुख की बात ये है कि सब जो है, कहा जाता है ना, अंदर खाते सब जानते थे कि ये कोई अपना ही घर का भेदी है। ठीक है, वालदैन घर को ताला लगा कर जाते हैं दवाई लेने के लिए, ठीक है, और वापस आते हैं, घर का ताला खोलते हैं और अंदर तीनों बच्चे ज़िबा हुए पड़े हैं। अब जो बच्चा सबसे बड़ा है, बच्ची मोमिना, उसकी उम्र 5 साल है। कितने ही मासूम बच्चे होंगे, 5, 4, 1.5, ठीक है, 1.5 साल की उम्मे हबीबा, 5 साल की मोमिना और 4 साल का मोमिन। तो आप सोचें कि ये कितने छोटे बच्चे होंगे और इन्होंने क्या किया होगा, इनका क्या कसूर होगा। सबसे बड़ा दुख ये है कि जब पुलिस ने इस केस को रिवील किया, जो फर्स्ट रिपोर्ट थी, पुलिस ने उसको रिवील किया, पहले पुलिस वाले यही तहम्मुल मिजाजी से कहते रहे कि हम बहुत जल्द आप लोगों के सामने चीज़ें रखेंगे, अभी तो जस्ट हम लोग शवाहिद इकट्ठे कर रहे हैं, हमें पता लगेगा। लेकिन बात वहाँ से थोड़ी सी खटकी जब पुलिस ने माँ को भी पकड़ लिया, बाप को भी पकड़ लिया, चचा को भी पकड़ लिया। ठीक है, अब माँ जो है, जैसी वो अंदर एंटर हुई, माँ ने शोर शराबा किया, हाय मेरे बच्चे, हाय मेरे बच्चे। जाहिर है माँ ने बैन की है पूरी रंगबाजी, पूरी जितनी रंगबाजी ये कर सकती थी इसने की। उसके बाद जब पुलिस की नफरी आई तो इस खातून ने कहा कि हमने पुलिस कार्रवाई नहीं करनी। ठीक है, क्यों नहीं करनी भाई, तेरे बच्चे ज़िबा हुए पड़े हैं, क्यों नहीं करनी? बिल्कुल ऐसे है। सबसे पहले तो इस मामले में लोग बुलाते हैं पुलिस को हैं, ऐसे ही क्यों नहीं करनी? तस्वीरें ना लो मेरे बच्चों की, क्यों ना लें तस्वीरें? अच्छा, उसके बाद इसने बड़ा रोने का बयान, हाय मेरे बच्चे, हाय मैं तो दवाई लेने गई थी, हाय मेरा तो बीपी डाउन हो गया था, ये वो सारा कुछ। पुलिस ने इन सारों को पकड़ लिया। उसके बाद पुलिस ने बहुत ही तेज़ी के साथ, ये तारीख में ये भी चीज़ लिखी जाएगी कि पुलिस ने चंद घंटों में किस तरह से इस केस को सॉर्ट आउट किया। उसके बाद इसके चचा को पकड़ा। वहाँ पे मौजूद लोगों ने कहा है चचा ने मार दिया, चचा ने मार दिया। तो पुलिस ने कहा हम सवाल जवाब के लिए, हम इंफॉर्मेशन के लिए लेकर जा रहे हैं। अच्छा, इस खातून को जब लेकर गए और कुछ ही घंटों के बाद पुलिस ने जब रिवील किया कि बच्चों को मारने वाली खुद माँ है। बिल्कुल ठीक है, सीसीटीवी फुटेज ने बहुत साथ दिया। अब इस खातून ने जो ड्रामा, अच्छा, उस सीसीटीवी फुटेज से क्या मामला सामने आए, उसमें कहानी सीसीटीवी फुटेज में ये खातून अपने शोहर के साथ निकली तो थी, ठीक है, उसके बाद ये वापस घर में आई है अकेली, ठीक है, फिर ये घर से गई है, ठीक है, फिर चचा भी घर में आया और गया। तो इसीलिए पुलिस ने चचा को भी पकड़ लिया और उसको घर को ताला लगा हुआ है, ताला टूटा नहीं है, ताले को खोला गया है। टूटा होता तो डकैती का मामला, तो चोर आ गए, चोरों ने बच्चों को ही मारना था। ठीक है, फिर एक मोहल्लेदार सामने आया जिसका कहना था कि इस खातून ने 3 दिन पहले मेरे से छुरी ली है। ठीक है, अच्छा जी, इस खातून से जब पुलिस ने इन्फॉर्मेशन ली तो इस खातून का कहना था कि मेरा शोहर जो है वो मेरे बच्चों को कहता था मेरे नहीं है। ठीक है, पहला झूठ। दूसरा, ये खातून कहती है मेरा शोहर मुझसे जिस्म फरोशी करवाना चाहता था। आपको इस बात में कुछ हकीकत नजर आती? मैंने आपको कहा पहला झूठ, हाँ बिल्कुल ठीक है। दूसरा झूठ, मेरा शोहर मुझसे जिस्म फरोशी करवाना चाहता था। इन केस अगर तुम्हारा शोहर तुमसे जिस्म फरोशी करवाना चाहता था, उसको तो कोई एतराज़ नहीं होना चाहिए, बच्चे किसी के भी हों। बिल्कुल सही है, उसको तो पैसा चाहिए, फिर उसको तो कोई मसला नहीं, बच्चे जिसके मर्जी लेकर आती रहो। ठीक है, अब ये खातून कहती है मैंने पहले खुद को ख़त्म करने की कोशिश की, मैं खुद को मारना चाहती थी, पहले मैंने यही सोचा था मैं खुद को मारूंगी। ठीक है, लेकिन मैंने खुद को इसलिए नहीं मारा कि अगर मैं मर गई तो मेरा शोहर मेरे बच्चों को घर से निकाल देगा। आप इसकी मेंटालिटी का लेवल चेक करें कि बच्चों को घर से निकाल देगा, उससे बेहतर है कि बच्चों को मैं ही मार दूं, बच्चों को मैं ही दुनिया से। बहुत से लोग सवाल ये उठा रहे हैं कि इस संगदिल माँ ने खुद को क्यों नहीं मारा। खुद को क्यों मारती वो? खुद को मारना इतना आसान होता है? ये जो औरत है ये छुरी लेकर आई 3 दिन पहले, यानी कि इसके दिमाग में चल रहा था, ठीक है, ये प्लान कर चुकी थी। मोहल्लेदार कहते हैं इनके घर में बहुत लड़ाई झगड़े थे, बहुत हर टाइम की किचकिच थी। ठीक है,
ایک دن پہلے بھی ان کے گھر میں بہت اچھی خاصی لڑائی ہوئی, اس میں ساس بھی شامل تھی, اس میں چچا بھی شامل تھا, سب لوگ شامل تھے. کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس خاتون کے اس کے بچوں کا جو چچا ہے اس کے ساتھ تعلقات بھی ہیں. ٹھیک ہے, اس بات یہ مبینہ طور پر اطلاعات, یہ بھی محلے دار, آپ کو پتہ ہے جتنے منہ جتنی اتنی باتیں, لوگ بہت ساری باتیں کرتے ہیں. جب اس طرح کی چیزیں ریویل ہو جاتی ہیں نا تو پھر لوگ بہت ساری باتیں کرتے ہیں, ہاں یہ بھی ہوا تھا, ہاں ویسے بھی ہوا تھا, لوگ بہت کچھ کہتے ہیں. اب وہ کہتے ہیں کہ اس کے ساتھ تعلقات تھے اور ان کے گھر میں اس وجہ سے لڑائی رہتی تھی. ٹھیک ہے, اب مسئلہ یہ ہے کہ اس خاتون نے اپنی 5 سالہ بیٹی کو جب مارا ہوگا, ان باقی کے 2 بچوں نے تو دیکھا ہوگا, بالکل, کہ گھر میں آئی پلان کر کے, بالکل ان 2 بچوں نے کھڑے دیکھا ہوگا کہ ہماری ماں نے بچی کو, بہن کو مار دیا ہماری. اس کے ہاتھ نہیں کانپے, اس کو تکلیف نہیں ہوئی, اس کو دکھ نہیں ہوا, اس کا ضمیر مر گیا تھا, اس کی روح نہیں کانپی. سن کر ہماری روحیں کانپ گئی. کل بالکل ایسے ہی ہمیں تکلیف ہوئی, بچوں کو دیکھ کر تکلیف ہوئی. وہ بچوں کو جیسے وہ لے کر جا رہے تھے ریسکیو والے, اور کتنے پیارے بچے, تو ہمیں تکلیف ہوئی. اس ماں کو نہیں ہوئی جس نے پیدا کیا ان کو؟ بالکل, اس کو شرم نہیں آئی؟ بالکل, بچوں کو ماں کیسے مار سکتی ہے؟ ماں تو ابھی بھی دل نہیں مانتا, لیکن اتنے کیس دیکھ چکے ہیں, اتنا کچھ دیکھ چکے ہیں, تو دل کہتا ہے کہ ہوتا ہی ہے, ہوتا ہی ایسے. اور پھر آپ کہتی ہیں کہ اب تو جو مائیں ہیں ان سے تو وہ, ان ماؤں کے پیروں کے نیچے جنت نہیں ہے. میں یہ کہتی ہوں, لوگ کہتے ہیں جی ماں کے پیروں کے نیچے جنت ہے, یہ ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں. بالکل ایسے, ہم نے یہی سنا, اور یقیناً ہماری ماؤں کے پیروں کے نیچے تھی. ہم نے جو سنا ایسا ہی ہوگا. جو ہم نے اپنی ماں کو قربانیاں ہی دیتے دیکھا ہے. بالکل ایسے, اپنی نہیں, اپنے ٹائم میں ہم نے ہر ماں کو قربانی دیتے دیکھا ہے. بالکل ایسے, ہر ماں کو. اولاد اور مائیں سانجھی ہوتی ہیں, بیٹیاں اور مائیں جو ہیں یہ سانجھی ہوتی ہیں, سب کی ایک جیسی ہوتی ہیں. ماں سب کی ایک جیسی ہوتی ہے. یہ ماں نہیں ہے, یہ اس کو ڈائن کہیں. اس عورت نے ماں ممتا پر سوال اٹھا دیا ہے. بالکل ایسے, اس نے بچوں کو ذبح کر دیا ہے. عورت تو بکرا ذبح کرتے نہیں دیکھ سکتی کسی کو. عورت تو بچے کو تکلیف ہو, انجیکشن لگنے لگے نا تو آنکھوں پر ہاتھ رکھ لیتی ہے. یہ کیسی عورت ہے, یہ کیسی ماں تھی؟ بالکل ایسے. ایک ہی گزارش ہے, لٹکا دیں اس کو. اچھا, سوال یہاں پر یہ ہے کہ ابتدائی رپورٹس میں جو پولیس نے ابھی تک تحقیقات کی ہیں, کیا اس کے کوئی مینٹیلٹی لیول جو ہے اس کا بھی کوئی پتہ چلا ہے؟ سائیکولوجیکلی کوئی اس کو پرابلم تو نہیں تھی؟ دیکھو, اس کو جو بھی مسئلہ تھا, جتنا بھی ڈپریشن تھا, جس کو اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں نا, سب سے پہلے خود کو نقصان پہنچاتا ہے. ٹھیک ہے. آپ کو کوئی بھی دیکھو, ڈپریشن ایک حقیقت ہے, اور یہ واقعی میں ایک بیماری ہے. یہ ایک بیماری, ہم لوگوں کو اس چیز کو سمجھنا چاہیے. اب جس طرح کے ہم حالات سے گزر رہے ہیں, جو جس طرح کے انوائرمنٹ ہیں ہمارے ارد گرد, جو ہماری زندگی میں معاملات چلتے ہیں اب کی جو لوگ ہیں, تو ڈپریشن ایک بیماری ہے. اس خاتون نے پتہ نہیں کون سا نشہ کیا ہوا تھا, اس کی آنکھوں پہ کون سی پٹی چڑھی ہوئی تھی, اس کو بچوں کی تکلیف نہیں نظر آئی. یہ کیسے چھریاں چلاتی گئی, اور اس کے بعد یہ کیسے ڈرامہ کرتی گئی. دیکھو, یہ اتنی ڈپریشن میں تھی نا, یہ پھر ڈپریشن میں رہتی, مار کے بچوں کے پاس بیٹھی رہتی اور دیکھتی رہتی کہ مجھ سے ہو کیا گیا, میں نے کیا غلطی کر لی. پھر اتنی سازش نہ کرتی, پھر اتنے پلان نہ کرتی. یہ بالکل ایسے ہی. یہ تو سی سی ٹی وی فوٹیج اس کا بھلا ہو جو سامنے لوگ لگا لیتے ہیں کیمریز, اور وہ ریکارڈ ہو جاتی ہیں اور چیزیں سامنے آ جاتی ہیں, اور ان کے کرتوت جو ہیں وہ یقین کریں یہ ساری چیزیں نہ ہو, سی سی ٹی وی نہ ہو, ان کے بیان نہ ہو, پولیس نہ ہو, پولیس کے پاس اس طرح کی چیزیں نہ ہو, پولیس کو اس طرح کی انفارمیشن نہ لے سکے پولیس, تو یقین کریں کہ ہم تو آئے دن یہ سب کچھ سنیں. بالکل ایسے ہی. اچھا, اب سوال یہ ہے میڈم کہ کیا اس خاتون کے کسی مرد کے ساتھ ناجائز تعلقات تھے کسی اور کے ساتھ, اور پھر اس کے بعد کیا بچے اس کے راستے کے اندر رکاوٹ پیدا کر رہے تھے؟ پہلی بات جو ابھی تک کی, اس نے پولیس کو جو اسٹیٹمنٹ دیا کہ میرا شوہر مجھ سے غلط کام کروانا چاہتا تھا. اگر شوہر ایسا کرتا تھا تو تم علیحدہ ہو جاتی. تمہیں اتنی عقل ہے کہ یہ کام غلط ہے, بالکل ٹھیک ہے, میرا شوہر مجھ سے غلط ڈیمانڈ کر رہا ہے, تم اپنے بچوں کو لے کر علیحدہ ہو جاتی. تم شوہر کو نقصان پہنچا دیتی. آئے دن ہم لوگ سنتے ہی ہیں کہ بیوی نے اس وجہ سے شوہر سے علیحدگی کر لی ہے, شوہر کو نقصان پہنچا دیا. اس سب میں کہ اگر شوہر تمہیں کسی غلط کام کے لیے اکسا رہا ہے, اس میں بچوں کا کیا قصور ہے؟ وہ 1.5 سال کی ام حبیبہ کا کیا قصور تھا؟ بالکل ایسے, اس نے تمہیں کہا کہ غلط کام کرو. اگر تمہارا شوہر بچوں کو ایکسیپٹ نہیں کر رہا کہ یہ بچے میرے نہیں ہیں, تو ایسا غیرت مند بندہ کیسے یہ کہہ سکتے اپنی عورت کو
کہ جا کے غلط کام کرو, جسم فروشی کرو. تو اس کی اپنی ہی اسٹیٹمنٹ ایسی تھی جس میں یہ خود ہی پھنستی چلی گئی. اس کے اپنے ہی الفاظ ایسے تھے جس کی وجہ سے یہ پھنستی چلی گئی. پولیس کی حراست میں پورا خاندان پولیس کے پاس ہے, باپ بھی, ماں بھی, چچا بھی, سب پولیس کی حراست میں ہیں. جس کا جتنا قصور بنے گا اس کو اتنی سزا ملے گی. لیکن جس نے یہ سب کچھ کیا نا, یہ عورت دیکھو جو اس کو یہاں تک لے کر آیا, وہ تو معاملات ہیں نا, وہ تو زندگی میں چلتا ہی رہتا ہے. اس عورت نے جس طرح چھریاں اپنے بچوں پر چلائی ہیں نا, اس کو ایسی سزا دیں کہ ایک دفعہ دوبارہ لوگ ہل کے رہ جائیں.